अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ इब्तिदा चैप्टर नंबर 2 इब्राहिम का किस्सा। एक शख्स जिसका नाम इब्राहिम था वो ये ईमान नहीं रखता था कि बुत असल में खुदा हैं। वो जानता था कि खुदा ही खालिक है और उसकी परवरिश बुतों के ज़रिए नहीं हो सकती। खुदावंद उससे हम कलाम हुआ और कहा, इब्राहिम, बुत परस्ती के इस शहर को छोड़ दे, अपने तमाम ख़ानदान और मुल्क को पीछे छोड़ दे और मैं तुझे दिखाऊंगा कि तुझे कहाँ जाना है। मैं तुझे एक बड़ी कौम का बाप बनाऊंगा। मैं उन सब को बरकत दूंगा जो तुझे बरकत देंगे और मैं उन सब पर लानत भेजूंगा जो तुझ पर लानत भेजेंगे। तेरे वसीले से दुनिया की तमाम कौमें बरकत पाएंगी। क्या इब्राहिम वादे का फर्जंद साबित हो सका जिसने गुनाह और मौत को ख़त्म करना था। इब्राहिम जानता था कि उसने जो आवाज़ सुनी थी वो आवाज़ खुदावंद की थी, बस उसने फरमाबरदारी की और उसे नहीं मालूम था कि वो कहाँ जा रहा था। वो जानता था कि वो अपने पीछे बुत परस्ती छोड़कर जा रहा है और ज़िंदा खुदावंद की पैरवी कर रहा है। उसे खुदावंद पर भरोसा करने के लिए किसी सबूत की ज़रूरत न थी, लेकिन उसने अपने भतीजे लूत को अपने साथ लिया। सारा, खुदावंद ने मुझे कहा था कि अब कई सालों के इंतज़ार के बाद तेरे यहाँ बच्चे होंगे। तुझे मालूम है कि मैं कभी भी बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं रही और अब मैं बच्चा पैदा करने की उम्र से गुज़र चुकी हूँ। मैं बच्चे कैसे पैदा कर सकती हूँ? खुदावंद ने कहा है, तू करेगी। इब्राहिम के सफ़र ने उसे कनान की ज़मीन तक पहुंचाया जहां हाम का बेटा रहता था। आजकल उसे फ़लस्तीन कहते हैं। वहां खुदावंद ने उससे कलाम किया, इब्राहिम, इस ज़मीन पर एक सरे से दूसरे सरे तक सफ़र कर। मैं कनान की ये सारी ज़मीन तेरी आइंदा नस्ल को देने वाला हूँ। मैं तुझे बहुत से बच्चे दूँगा जिनको शुमार ना किया जा सके। वो ज़मीन पर खाक के ज़र्रों की तरह बढ़ेंगे। जैसे जैसे इब्राहिम ज़मीन पर सफ़र करता गया, अक्सर औक़ात वो रुका और खुदावंद के हज़ूर खून की कुर्बानी गुजारनी। हाबिल की तरह उसने ये जानते हुए कि वो गुनहगार और मौत के लायक है, ईमान की कुर्बानी दी। भीड़ की कुर्बानी उसके गुनाह ना धो सकी, लेकिन खुदावंद ने इब्राहिम का ईमान देखा और उसके गुनाह ढके। 10 बरस के बाद इब्राहिम, 10 बरस पहले तो तूने कहा था कि खुदावंद ने तुझे बताया है कि मेरे यहाँ बच्चा पैदा हो। अब मैं 27 बरस की हूँ और तू 85 बरस का। हम बूढ़े हो गए हैं लेकिन हमारा अब तक कोई बच्चा नहीं। जल्दी ही तू बच्चा पैदा करने की उम्र से गुज़र जाएगा। तुझे यकीन है कि खुदा ने तुझे कहा था। मुझे मालूम है कि वो खुदा था जिसने मेरे साथ कलाम किया, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि वो इतना इंतज़ार क्यों कर रहा है। उसने कहा कि मैं एक बड़ी कौम का बाप बनूंगा, लेकिन मेरे पास ये बूढ़ा बदन, एक बूढ़ी बीवी जो बच्चे नहीं पैदा कर सकती और भेड़ों का एक रेवड़ रह गया है। इब्राहिम, ना डर, मैं ही तेरे ढाल और तेरा बड़ा अजर हूँ। तू मुझे क्या अजर देगा जबकि मेरे से कोई औलाद ही नहीं है। सारा और तेरे यहाँ एक बच्चा पैदा होगा। इब्राहिम, और सितारों को देखकर बता के तू उन्हें गिन सकता है। आसमान पर सितारों की तरह तेरे बच्चे ढेर होंगे जो कि गिने नहीं जा सकेंगे। मेरा ईमान है कि जैसे तूने कहा है वैसे ही होगा। चुनांकि तूने मुझे पर ईमान रखा, इसलिए मैं तेरे ईमान को रास्तबाजी गिनूंगा। ईमान रख के तेरे बच्चे ऐसी ज़मीन पर परदेसी हों जो उनकी ना होगी। जब वो 400 बरस बाद ग़ुलामों की सूरत में दुख उठाएंगे और उसके बाद मैं उस कौम को सज़ा दूंगा और तेरी औलाद उस ज़मीन से बड़ी दौलत लेकर निकलेगी। फिर वो आपस यहाँ आएंगे और उस ज़मीन पर आबाद होंगे। बच्चा पैदा होने का वादा कहाँ है? मैं रोज़ बरोज़ बूढ़ी हो रही हूँ। तू भी अब बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं रहेगा। मैं तुम्हें कभी बच्चा नहीं दे सकती। ये इस जगह का रिवाज है कि मेरी ग़ुलाम अब तेरे लिए बच्चा पैदा करेगी। इब्राहिम
کیا تو دیکھ نہیں رہا کہ یہ ہمارے بچہ پیدا کرنے کا آخری موقع ہے؟ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے تو اس سے لے جا اور بچہ پیدا کر۔ یہ تیرا بچہ ہوگا اور یہی خدا کی مرضی ہے، اس کے بغیر تو کسی طرح بڑی قوم کا باپ بنے گا۔ یہی ایک راستہ ہے۔ ابراہیم نے خدا سے دعا نہ کی اور خدا کا وعدہ بھول گیا اور اپنی بیوی کی بات مانی۔ کئی مہینوں بعد میرے سے ابراہیم کا بیٹا پیدا ہوگا۔ جب ہاجرہ کو معلوم ہوا اس کے رحم میں ابراہیم کا بیٹا ہے تو وہ مغرور ہو گئی اور سارہ کو نیچا دکھانا شروع کیا۔ سارہ ناخوش ہوئی اور اس سے جلنا شروع ہو گئی۔ سارہ نے ہاجرہ سے مشکل کام لینا شروع کر دیے اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ خدا نے یہ کبھی بھی نہیں چاہا کہ ایک شخص 2 بیویاں رکھے یا اس کے بچے اس کی لونڈی سے پیدا ہوں۔ جب تو پانی بھر لائے تو آگ کے لیے لکڑیاں بکھیر دینا۔ ہاجرہ نے بھاگ جانے کے منصوبے بنائے۔ ہاجرہ سارہ کے پاس سے بھاگ کر بیابانوں میں نکل گئی۔ جب وہ تھک گئی اور آگے نہ بڑھ سکی تو کمزوری سے بے ہوش ہو گئی۔ خداوند نے ہاجرہ کے دکھ اور تکلیف کو دیکھ کر کہا، ہاجرہ سارہ کے پاس واپس چلی جا اور اپنے آپ کو اس کے اختیار میں دے۔ تجھے ایک بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام اسماعیل علیہ السلام رکھنا، جس کا مطلب ہے کہ خدا سنتا ہے۔ اس کے اتنے بچے پیدا ہوں گے کہ تو گن بھی نہ سکے گی۔ اسماعیل علیہ السلام ایک سخت آدمی ہوگا اور ہر کسی کے ساتھ لڑے گا اور ہر کوئی اس کے ساتھ۔ وہ ہمیشہ اپنے بھائیوں کے نزدیک رہے گا۔ ہاجرہ واپس گھر چلی آئی اور اپنے وقت پر اس کے ہاں بچہ پیدا ہوا۔ خدا نے مجھے بتایا ہے کہ ابراہیم کا بیٹا ہے اور وہ کئی قوموں کا باپ بنے گا۔ اسماعیل علیہ السلام بعد میں عربی قوموں کا باپ بنا۔ جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوا اس وقت ابراہیم 86 برس کا تھا۔ اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش کو ابھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ ابراہیم بچے پیدا کرنے کی عمر سے آگے بڑھ گیا۔ کیا اسماعیل علیہ السلام ہی وہ بچہ ہوگا جس کا وعدہ خداوند نے ابراہیم سے کیا تھا؟ لیکن خداوند نے کہا تھا کہ وہ بچہ ابراہیم اور سارہ سے ہوگا۔ خداوند اپنا وعدہ کس طرح پورا کر سکتا ہے جبکہ ابراہیم اور سارہ دونوں بچے پیدا کرنے کی عمر سے کہیں زیادہ بوڑھے ہوئے ہیں؟ جب اسماعیل علیہ السلام 13 اور ابراہیم 99 برس کا تھا، خداوند پھر اس سے ہم کلام ہوا۔ ابراہیم، میں خدا قادر متعلق ہوں، وہ سب کر جو میں تجھے کہتا ہوں اور گناہ نہ کر، جیسا کہ میں نے تجھے پہلے ہی بتایا تھا کہ میں تیری اولاد کو بڑھاؤں گا اور تو بہت سی قوموں کا باپ ہوگا۔ میں اپنا عہد تیرے اور تیرے بعد تیری اولاد سے باندھوں گا۔ میں تیری اولاد کو کنعان کی زمین ہمیشہ کی میراث کے لیے بخش دوں گا۔ میرے وعدے کے مطابق سارہ حاملہ ہوگی اور بچہ جنے گی جو بہت سی قوموں کا سردار ہوگا۔ ہاں، یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ میں تو اب 99 برس کا اور سارہ 99 برس کی ہے۔ میرا جسم تو مردے کی طرح ہے، ہمارے بچے نہیں ہو سکتے۔ برائے مہربانی اسماعیل علیہ السلام کو ہی وعدے کا فرزند بننے دیں۔ نہیں، جیسا کہ میں نے شروع سے کہا تھا کہ تیرا اور سارہ کا اپنا بچہ ہوگا۔ برکت کا وعدہ اس سے آگے بڑھے گا، نہ کہ اسماعیل علیہ السلام سے۔ 1 سال کے اندر سارہ ایک لڑکے کو جنم دے گی۔ کیا یہ ممکن ہے؟ ہاں، خداوند جس نے انسان کو تخلیق کیا ہے وہ یقیناً 2 بوڑھے لوگوں کو پھر سے بچہ پیدا کرنے کے قابل بنا سکتا ہے۔ خداوند نے یہ کر سکتا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد 3 آدمی ریگستان سے آتے ہوئے نظر آئے۔ ان کو دیکھ کر لگتا تھا کہ جیسے انہوں نے زیادہ سفر نہیں کیا اور نہ ہی یہ لوگ مقامی لگتے تھے۔ وہ مضبوط، پر اعتماد اور جوان تھے۔ ابراہیم نے ان کو آتے ہوئے دیکھا اور وہ جانتا تھا کہ یہ مختلف ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے مہمان اس دنیا کے بھی نہیں تھے۔ ان میں سے 2 تو پاک فرشتے اور تیسرا خود خداوند تھا۔ وہ فرشتے کی صورت میں ظاہر ہوا تاکہ ابراہیم سے بات کر سکے۔ ابراہیم ان سے ملنے کے لیے باہر گیا۔ خوش ہو کر، ابراہیم، تیری بیوی سارہ کے ہاں بیٹا ہوگا۔ میں جتنی بوڑھی ہوں اور ابراہیم میرے سے بھی کہیں زیادہ بوڑھا ہے، کیا مجھے یہ خوشی دوبارہ مل سکتی ہے؟ سارہ کیوں ہنسی جبکہ خداوند کہتا ہے اس کے ہاں بچہ ہوگا؟ میں نہیں ہنسی، تو در حقیقت ہنسی تھی۔ تو
یقین نہیں کرتی، کیا خداوند کے لیے کوئی چیز مشکل ہے؟ میں دوبارہ آؤں گا جب تیرے حاملہ ہونے کا ٹھیک وقت آئے گا اور تیرے ہاں بچہ پیدا ہوگا۔